बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूँ अदील मुमताज और मैं हूँ समन नसीर। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइन। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बाक हो गए। रोज़ा इमाम अली रज़ा से बाकायदा ऐलान किया गया। सदर इब्राहिम रईसी की कुर्सी पर स्याह कपड़ा डाल दिया गया। नायब सदर मोहम्मद बख्बन ने जिम्मेदारियां संभाली। ईरानी वज़ीर ख़ारजा, दो सूबों के गवर्नर भी जाँ बहक। 14 घंटे की तलाश के बाद हेलीकॉप्टर का मलबा पहाड़ी से मिला। खराब मौसम के बायस ऑपरेशन में मुश्किलात का सामना रहा। दुख की इस घड़ी में पाकिस्तान ईरान के साथ है। यौम सो का ऐलान। सदर ने कहा कि आलम इस्लाम और पाकिस्तान दोस्ती से महरूम हो गए। इब्राहिम रईसी फ़लस्तीनी और कश्मीरी अवाम का दर्द रखते हैं। इब्राहिम रईसी पाकिस्तान के अच्छे दोस्त थे। ईरानी कौम के साथ दिली ताज़ियत और हमदर्दी है। नई भर्तियों के लिए शराकतदारी पेंशन स्कीम शुरू करने का मंसूबा। पाकिस्तान ने IMF को अखराजात कम करने का प्लान पेश कर दिया। गैर जरूरी अखराजात में 300 अरब तक कमी का इम्कान। पाकिस्तान और तुर्किया का तिजारत को $5 अरब तक ले जाने का अज़म। दोनों ममालिक दिफा के मैदान में मिलकर काम कर रहे हैं। हर जानी अब रुख करते हैं तफसीली खबरों की जानिब। आपको बताएं कि हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार होने वाले ईरानी सदर इब्राहिम रईसी 2021 से इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर थे। उनकी जिंदगी पर एक खुसूसी रिपोर्ट। राजा रुखसार तफसील के साथ। डॉक्टर इब्राहिम रईसी 1960 में ईरान के शहर मशहद में पैदा हुए। इनके वालिद एक आलिम थे और इनकी वालिद की वफात इस वक्त हुई जब इब्राहिम रईसी 5 साल के थे। ईरान में 19 जून 2021 को होने वाले सदारती इंतखाबात में इब्राहिम रईसी ने कामयाबी हासिल की थी और उन्होंने ईरान के 8वें सदर की हैसियत से अल्फ उठाया था। अदालती निज़ाम में कई ओहदों पर काम किया। 1979 में इनकलाब ईरान के बाद डॉक्टर इब्राहिम रईसी ने ईरान के अदालती निज़ाम में कई ओहदों पर काम किया। 1980 में जब इनकी उम्र 20 साल थी तो वो कर्ज के प्रोसिक्यूटर जनरल बने थे और बाद अज़ां वो हमदान के प्रोसिक्यूटर भी मुकर्रर हुए और दोनों ओहदों पर एक साथ खिदमत अंजाम दी। डॉक्टर इब्राहिम रईसी 1985 में तेहरान के डिप्टी प्रोसिक्यूटर के तौर पर तैनात हुए और ईरान के दारुल हुकूमत में चले गए। डेथ कमेटी के नाम से मशहूर ट्रिब्यूनल्स का हिस्सा 1988 में डिप्टी प्रोसिक्यूटर के ओहदे पर रहते हुए डॉक्टर इब्राहिम रईसी ने इन 4 जजेस में से एक की हैसियत से खिदमत अंजाम दी जो इन खुफिया ट्रिब्यूनल्स का हिस्सा थे जो कि डेथ कमेटी के नाम से मशहूर थे। आयतुल्लाह अली खामेनी के नए सुप्रीम लीडर मुंतखब होने के बाद डॉक्टर इब्राहिम रईसी को नए चीफ जस्टिस मोहम्मद जज़दी के तेहरान का प्रोसिक्यूटर मुकर्रर किया और वो 1999 से 1994 तक इस ओहदे पर फायद रहे, जबकि 1994 में उन्होंने जनरल इंस्पेक्शन ऑफिस का सरबराह मुकर्रर किया गया। उन्होंने 2004 से 2014 तक बतौर डिप्टी चीफ सेक्रेटरी फाइल सरंजाम दिए, जबकि 2014 से 2016 तक ईरान के प्रोसिक्यूटर जनरल रहे। 2017 में ईरान में होने वाले इंतखाबात में डॉक्टर इब्राहिम रईसी सदर के उम्मीदवार बनकर सामने आए। तान इस इलेक्शन में इस वक्त के सदर हसन रवानी ने इन्हें भारी अक्सरियत से शिकस्त दी। दूसरी मरतबा 2021 में वो 62.9% वोटर्स ईरान के 8वें सदर मुंतखब हुए। इक़्तिदार के 1 साल बाद इब्राहिम रईसी की हुकूमत को 22 साल महसा इब्नी के हलाकत के नतीजे में मुल्क भर में एहतजाज का सामना करना पड़ा। खारजा पॉलिसी में इब्राहिम रईसी इलाकाई खुद मुख्तारी के हामी माने जाते थे। अमेरिका अफवाज के इनखला के बाद उन्होंने अफगानिस्तान में इस्तेकाम की हमायत की और कहा कि अफगान सरहद के अतराफ दाइश जैसे किसी भी दहशतगर्द ग्रुप को पैर जमाने नहीं दिया जाएगा। इब्राहिम रईसी ने शाम के साथ रवाबित मुस्तहकम किए। यमन में सऊदी नाकाबंदी की शदीद मुखालफत की। यूक्रेन जंग में रूस की हमायत का ऐलान किया। 2023 के दौरे चीन में सदर शी जिनपिंग से मुलाकात के नतीजे में दोनों ममालिक ने 20 माइले किए और कुछ ही दिनों बाद इब्राहिम रईसी की क़ियादत में सऊदी अरब ने 2016 से मुतफ़िका सफारती ताल्लुकात बहाल कर लिए। उन्होंने गजा जंग में इसराइल जारियत की शदीद मज़म्मत की और कहा कि अमेरिका की मदद से इसराइली गजा में फ़लस्तीन की नस्ल कशी कर रहा है। पिछले महीने अप्रैल में ही सदर इब्राहिम रईसी ने पाकिस्तान का 3 रोज़ा दौरा किया, जिसमें दोनों ममालिक ने बाहमी तजारत $10 अरब तक बढ़ाने का अहद किया। अपने मेज़बान रारुख साहब को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बाक हो गए। ईरानी सदर का हेलीकॉप्टर एक पहाड़ी इलाके में गिरकर तबाह हुआ। तफसीलात खालदा राजा की इस रिपोर्ट में।
ایرانی میڈیا نے ہیلی کاپٹر حادثے میں صدر ابراہیم رئیسی کے جاں بحق ہونے کی تصدیق کی ہے۔ صدر ابراہیم رئیسی کے ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل جانے کی تصدیق ہونے کے بعد ایرانی صدر اور ہیلی کاپٹر میں سوار افراد کے بچ جانے کی امیدیں دم توڑ گئی ہیں۔ ہیلی کاپٹر کو حادثہ تبریز سے 100 کلومیٹر دور پیش آیا، جس میں گورنر تبریز بھی جاں بحق ہوئے۔ ہیلی کاپٹر پوری طرح جل گیا، جس کے باعث لاشیں جل کر ناقابل شناخت ہو گئی ہیں۔ ایرانی صدر کے ہیلی کاپٹر کا ملبہ پہاڑی سے ملا۔ حادثے کا شکار ہونے والے ہیلی کاپٹر میں ایران کے صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ حسین امیر سوار تھے۔ ایرانی صدر آذربائیجان میں ڈیم کے افتتاح کے بعد واپس آ رہے تھے کہ ان کا ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہوا۔ حادثے کی وجہ بارش اور شدید دھند کو قرار دیا گیا ہے۔ صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ایرانی صدر کی ہلاکت پر دکھ کا اظہار کیا ہے۔ ایران کی روایت کے مطابق سربراہ مملکت کی نماز جنازہ مشہد میں نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام علی رضا کے روضہ مبارک پر ادا کی جائے گی، جس کے بعد تہران میں دوبارہ ان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی اور ممکنہ طور پر انہیں مشہد میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ ہیومن رائٹس میوچل ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے مرکزی صدر محمد اسلم شورو کی قیادت میں وفد نے نیشنل پریس کلب ٹنڈو جام کا دورہ کیا، جس میں پاکستان کے مرکزی صدر محمد اسلم شورو اور میڈم رخسانہ نے میڈیا کے دوستوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، نیشنل پریس کلب ٹنڈو جام صحافی دوست مظلوم عوام کی آواز کو اپنا درد سمجھتے ہیں اور بہت کم عرصے میں ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ کام کرنے پر اپنی پہچان بنائی ہے۔ سندھی ادبی سنگت کی جانب سے اور سکران پریس کلب کے تعاون سے سندھ کے نامور ادیب اور کہانیکار محمد صدیق کے اعزاز میں آڈیٹوریم ہال میں ایک تقریب منعقد کی گئی۔ مزید تفصیلات بتا رہی ہیں سکران سے جی ایم لگاری اپنی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، سندھی ادبی سنگت کی جانب سے اور سکران پریس کلب کے تعاون سے سندھ کے نامور ادیب اور کہانیکار محمد صدیق منگیو کے اعزاز میں قاضی الہ ورائے میمن آڈیٹوریم ہال میں تقریب منعقد کی گئی، جس میں سندھ کے مختلف شہروں سے شاعر، ادیب، کہانیکار اور صحافیوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر سندھی ادبی سنگت کے تاج جویو بشیر احمد میمن، سندھ تینکرز فورم کے چیئرمین سید محمد منیر شاہ، سندھی ادبی سنگت کے سیکریٹری مانک ملا، منتظر سومرو، غلام نبی کیرو، عبدالرسول سمو، ساحل پیرزادو، رضا محمد چانڈیو اور دیگر نے اپنے الگ الگ خطاب میں کہا کہ محمد صدیق منگیو ایک بڑا کردار ہے جس کے بہت سارے پہلو ہیں، جس کی کہانیاں آج بھی اچھی کہانیوں میں شمار ہوتی ہیں، جبکہ شہریوں اور صحافیوں کے لیے کی گئی خدمات بھی آج تحریک کا حصہ ہیں اور ایسی شخصیت کو سمجھنے کے لیے ایک بڑے شعور کی ضرورت ہے۔ تقریب میں محمد صدیق منگیو نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں سندھی ادبی سنگت کا، جنہوں نے آج میرے قلم کی محنت کو اجاگر کرتے ہوئے قاضی الہ ورائے میمن آڈیٹوریم ہال میں تقریب منعقد کی۔ میں جوانی سے متحرک رہا ہوں، پرائمری تعلیم سے لے کر یونیورسٹی تک اساتذہ کی تنظیم، شاگرد، سیاست اور قومی تحریکوں میں صف اول رہا ہوں۔ سکران پریس کلب کے صدر رضا محمد سیال کی جانب سے تقریب میں آنے والے مہمانوں کو استقبالیہ پیش کیا گیا، جبکہ تقریب میں آنے والے مہمانوں کی جانب سے محمد صدیق منگیو کو سندھ کی ثقافت، ٹوپی اور اجرک کے تحفے پیش کیے گئے۔ جی آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ ٹھول کے تھانہ اے سیکشن کی حدود جونگل موڑ کے مقام پر سومر برادری کے 2 گروپوں میں لڑائی، اینٹوں اور گھنسوں کا آزادانہ استعمال کیا گیا، جس کے نتیجے میں عبدالکریم محمد بچل، ظفر اللہ اور تاج محمد سومرو زخمی ہو گئے۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو تعلقہ ہسپتال منتقل کر کے دونوں گروپوں کے 4 افراد کو گرفتار کر لیا، تاحال واقعے کا مقدمہ درج نہ ہو سکا۔ اسلام آباد میں سخت گرم موسم اور ہیٹ ویو کے باوجود اسلام آباد پولیس کی ٹریننگ کھلے آسمان تلے جاری ہے۔ ہیٹ سٹروک کی وجہ سے پولیس کے جوانوں کی حالت غیر ہو گئی، متعدد بے ہوش ہو گئے۔ ویڈیو A1 ٹی وی نے حاصل کر لی۔ PDMA نے 21 سے 27 مئی کے دوران شدید ہیٹ کا خدشہ ظاہر کر دیا، مگر افسران کے کانوں پر جون تک نہیں رینگی۔ ASI حقر نواز شاہ سے زیادہ وفادار بننے کے لیے کوشاں، افسران کو مس گائیڈ کرنے لگا۔ دن میں 2 وقت 3 گھنٹے دورانی کی سخت ٹریننگ جاری۔ ASI حق کی جانب سے پولیس کے جوانوں کے ساتھ بد کلامی اور غلیظ زبان کا استعمال معمول بن گیا۔ پولیس جوانوں کی حالت زار فوٹیج میں دیکھی جا سکتی ہے، جو کہ افسران کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔ A1 ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔